अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू दास्तान चैनल पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आइए सुनते हैं उर्दू नावल इंतकाम किस्त नंबर 97। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें, शुक्रिया। नींद बरहना हालत में छत से उल्टे लटके वो दो वजूद इंतहाई काबिल रहम हालत में थे। टॉर्च की रोशनी में भी इनके जिस्मों पर पड़े जख्मों के निशान साफ दिखाई दे रहे थे। ये निशानात इतने ज़्यादा थे कि जिस्म का कोई हिस्सा महफूज दिखाई नहीं दे रहा था, ना ही इनका शुमार मुमकिन था। आलम, मेरे दोस्त। माज ने बेपला जज्बाती होकर उल्टे लटके एक शख्स की तरफ दौड़ा और इसका चेहरा अपने हाथों में थाम कर इसे पुकारा, लेकिन वो मुंह पर चिपके टेप की वजह से कोई जवाब देने से कासिर था। ज़हनी हालत भी ऐसी नहीं थी कि महज आवाज़ से इसे शनाख्त कर पाता। चुनांचे टुकर टुकर शक्ल देखता रहा। मैं तुम्हें यहाँ से रिहाई दिलवाने आया हूँ मेरे दोस्त। इसने इसे इत्तला दी, फिर झुककर अपने टखने से बंधा खंजर निकालकर सबसे पहले इसके बंधे हुए हाथों को आज़ाद किया। इसी असना में टीम लीडर भी वहाँ पहुँच चुका था। उसने रस्सियाँ काटकर आलम और सरमद को नीचे उतारने में इसकी मदद की, फिर आहिस्ता से बोला, इन दोनों की हालत तो ऐसी नहीं कि ये अपने पैरों पर चलकर हमारे साथ जा सके। हमें इन्हें अपने कंधों पर उठाकर ले जाना पड़ेगा। बिल्कुल। इसने बगैर किसी तवक्कुफ के आलम शाह को अपने शाने पर लाद लिया। सरमद टीम लीडर के हिस्से में आया। अपने से भी निकले हुए कद वाले आलम शाह को यूं शाने पर उठा कर ले जाना आम हालात में इसके लिए आसान नहीं हो सकता था, लेकिन राह की कैद में उठाई जाने वाली सूबतों ने इस सेहतमंद शख्स का वजन बहुत कम कर दिया था। सरमद का भी ऐसा ही हाल था। मास को बेसाख्ता ही वो वक्त याद आया जब उस्ताद बदरू के उखाड़े पर वो और आलम शाह एक दूसरे के मुकाबिल हुए थे। इस दोस्ताना मुकाबले में आलम शाह ने इसे नाक को चने चबवा दिए थे, लेकिन अब इसी आलम शाह का राह वालों ने यह हाल कर दिया था कि वो अपने पैरों पर चलने के लायक नहीं रहा था। मैं साथियों को बुलाता हूँ। अंदरूनी हिस्से से निकलने के बाद टीम लीडर ने हाँपी आवाज में कहा और अपनी जेब में हाथ डालकर एक चिपटी नाल की छोटी सी गन निकाली। इस गन का रुख ऊपर की तरफ करते उसे ट्रैगर दबाया तो रोशनी की एक लकीर नीचे से ऊपर की तरफ बुलंद होती चली गई। ये साथियों के लिए इशारा था कि इस जगह मदद दरकार है। फौरन ही रद्द-ए-अमल भी जाहिर हुआ और 2-3 साथी दौड़े चले आए। इन साथियों की मदद से आलम और सरमद को गाड़ियों में मुंतकिल करके वहां से रवाना होने में इन्हें ज्यादा वक्त नहीं लगा। थैंक्स, आप बहुत बर वक्त वहां पहुंचे। शदीद असाबी कशीदगी के 6-4 मिनट गुजरने के बाद माज ने टीम लीडर से कहा, सुरेश और राधे जख्मी होने का पता चलते ही मैं तुम्हारी तरफ दौड़ा था। मुझे अंदाजा हो गया था कि इनके जख्मी होने की वजह से तुम अकेले रह गए होगे, लेकिन अकेले भी तुमने जबरदस्त काम दिखाया। इसने खुले दिल से माज की तारीफ की। जब बात अपनी अजीज हस्तियों की हो तो इंसान को सरदर्द की बाजी लगाना ही पड़ती है, इसने जवाब दिया। इसके बाद इनके दरमियान ज़्यादा गुफ्तगू नहीं हुई। ताकुब का ख्याल भी रखना था और साथियों को हिदायत भी जारी करना थी, इसलिए टीम लीडर मसरूफ था। वो एक महफूज ठिकाने पर पहुंचे तो सबसे पहले इन्हें इनकी हर शय से निजात का हुक्म दिया गया। इन अशिया में जिस्म के लिबास और जूतों से लेकर मोबाइल फ़ोन तक हर शय शामिल थी। मैं अपने दोस्तों से मिलना चाहता हूँ। इसने सारे अमल से फारिग होकर जब वो लोग चाय पीने बैठे तो माज ने फरमाइश की, अभी तो पॉसिबल नहीं है। वो क्यों? तबीयत तो ठीक है इन दोनों की। माज तशवीश में मुब्तला हुआ। तबीयत वगैरह तो हमारे बंदे देख लेंगे, लेकिन मुलाकात का चक्कर ये है कि तुम्हारे साथी अभी यहाँ नहीं है। इन्हें दूसरे पॉइंट पर ड्रॉप किया गया है। ओह नो! टीम लीडर की दी इत्तला ने इसे सख्त मायूस कर दिया। इसकी ख्वाहिश थी कि उस गाड़ी में बैठता जिसमें आलम और सरमद को बिठाया गया था, लेकिन वहाँ मौका न मिल सका और यहाँ पहुँचने में वो सबके साथ दी गई हदायत पर अमल करने में मसरूफ हो गया। इसलिए इसे पता ही नहीं चला था कि आलम और सरमद को यहाँ नहीं लाया गया है। सबका एक जगह होना ठीक नहीं था, इसलिए हम ग्रुप्स में डिवाइड हो गए। तुम चिंता ना करो, तुम्हारे दोस्त बिल्कुल ठीक होंगे और उनके बहुत अच्छे से केयर की जा रही होगी। चाय का एक बड़ा सा घूंट भरते हुए टीम लीडर ने तसल्ली दी। मतलब आपके पास कन्फर्म खबर नहीं है? इसे टीम लीडर के अल्फाज ने चुका दिया। इस समय हम में से कोई किसी से कॉन्टैक्ट नहीं। हम गाँव वालों के मुंह से शिकार छीन लाए हैं। इसे कोई मजाक ना समझो। वो हमारी और मफलूमों की तलाश में ज़मीन और आसमान एक कर डालेंगे। अभी तो हमको ऐसे ही रहना है जैसे अंधेरे कमरे में सांप के साथ मौजूद हों। हम सांप को देख नहीं सकते और हमें इससे बचना भी है। इसने एक ऐसी हकीकत गोशगुजार की जिसके आगे माज के पास कुछ कहने की गुंजाइश नहीं थी, लेकिन पता नहीं क्यों वो अपने अंदर एक अजीब सी बेचैनी महसूस कर रहा था। इसे लगता था कि कुछ ऐसा है जो मौजूद है लेकिन सामने नहीं आ रहा, या वो इसे समझ नहीं पा रहा। गहरे रंग के चुस्त लिबास में राधा देवी के शानदार घर के बाहर खड़ी वो अंदर जाने के लिए पूरी तरह तैयार थी।
اس کا تجربہ تھا کہ عام طور پر ایسے بڑے گھروں کی سیکورٹی پر کئی افراد تعینات ہوتے ہیں، لیکن یہاں ایسا نہیں تھا۔ بس گیٹ پر ایک سیکورٹی گارڈ متعین تھا اور اس کے علاوہ سارا انحصار خودکار حفاظتی نظام پر تھا۔ عام چور اچکوں اور مجرموں کے لیے یہ نظام یقیناً خاصا مؤثر رہا ہوگا، لیکن اس کے آگے اس نظام کی کوئی حیثیت نہیں تھی۔ وہ اپنی بھرپور تیاری کے ساتھ گھر کو نظروں میں تولتی اندر جانے کے لیے بالکل تیار تھی۔ میں آ رہی ہوں معاذ، تم مجھ سے مزید نہیں چھپ سکتے۔ آہستہ سے بڑبڑاتے اس نے مکان کی طرف پیش قدمی کی۔ اس مکان کی نشاندہی شاہدہ سے ملنے والے فون نمبر کی مدد سے ہوئی تھی۔ خاصی جدوجہد کے بعد وہ یہ معلوم کرنے میں کامیاب ہو گئی تھی کہ جس نمبر سے معاذ شاہدہ سے بات کرتا رہا ہے وہ اس گھر میں استعمال ہوتا رہا ہے۔ ظاہری طور پر ایک فلم ایکٹریس کی تو کوئی حیثیت نہیں تھی، لیکن وہ جانتی تھی کہ بالی ووڈ کی فلم انڈسٹری کا انڈر ورلڈ سے گہرا تعلق ہے۔ اس لیے رادھا دیوی نے اگر غیر معمولی جرأت کا مظاہرہ کر کے معاذ کو اپنے ہاں پناہ دی تھی تو یہ کوئی ایسی اچنبے کی بات نہیں تھی۔ حفاظتی نظام کو ناکارہ بنا کر گھر کے اندر داخل ہونا، اپنے کیبن میں موجود سیکورٹی گارڈ کو بے ہوش کرنا اس کے لیے بالکل بچوں کا کھیل تھا۔ اس کھیل کو کامیابی سے کھیلنے کے بعد وہ محتاط قدموں سے اندر کی طرف بڑھ رہی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ اب سے چند گھنٹے قبل رادھا دیوی ممبئی سے یہاں پہنچی ہے، یعنی اسے گھر کے مستقل ملازم کالے خان کے علاوہ گھر کی مالکن سے بھی نمٹنا تھا، اور یقیناً یہ کام بھی اس کے لیے اتنا ہی آسان تھا جتنا کہ گھر کے سیکورٹی سسٹم کو ناکارہ بنا کر گھر کے اندر داخل ہونا۔ اندر داخل ہونے کے بعد اس نے محتاط قدموں سے چلتے ہوئے رہائشی حصے کا رخ کیا ہی تھا کہ لون میں کسی کی موجودگی کا احساس نے چکا دیا۔ اپنا رخ بدل کر وہ اسی سمت چل پڑی جہاں اسے کسی کی موجودگی محسوس ہوئی تھی۔ جلد ہی اس کی نظروں نے دھیمی روشنی میں ایک دوسرے میں مدغم ہوتے سایوں کو جا لیا۔ تجسس اور حیرانی کی ملی جلی کیفیت میں وہ ان کے کچھ اور قریب ہوئی تو آوازیں بھی سنائی دینے لگی۔ کبھی کبھی مجھے ڈر لگنے لگتا ہے کہ کہیں ماں سے ہمدردی تمہیں مہنگی نہ پڑ جائے۔ مجھے معلوم ہے کہ وہ غلط لڑکا نہیں ہے، لیکن اس نے جن لوگوں سے دشمنی پال رکھی ہے وہ کسی کو بھی نہیں بخشتے۔ اس کی وجہ سے کہیں تم کسی کی نظروں میں نہ آ جاؤ۔ مرد کے ہونٹوں سے ادا ہونے والے الفاظ پر اس کا دل بری طرح دھڑکنے لگا۔ اس نے سوچا تھا کہ معاذ کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کے لیے ان لوگوں کے ساتھ زبردستی کرنا پڑے گی، لیکن یہاں تو بغیر کسی کوشش کے ہی معلومات سامنے آنے لگی تھی۔ ان کی گفتگو پر کان دھرے اس نے خودکار انداز میں اپنے موبائل پر آڈیو ریکارڈنگ شروع کر دی۔ جو ہوگا سو دیکھا جائے گا۔ میں سادھو جی کو اس کی رکشا کا وچن دے چکی ہوں اور اس وچن سے کسی صورت پیچھے نہیں ہٹ سکتی۔ خوبصورت نسوانی آواز جو یقیناً رادھا ہی کی تھی اس کے کانوں میں پڑی۔ پیچھے ہٹنے کا نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن اپنی سیفٹی کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہوگا تمہیں۔ ایسا کرو کہ جب وہ یہاں ہے تم یہاں آنا چھوڑ دو۔ اگر کبھی کوئی مسئلہ ہوا بھی تو میں ساری بات اپنے اوپر لاد دوں گا۔ میں کہہ دوں گا کہ اس نے نہیں، میں نے پلا دی تھی، اور رادھا کو تو اس سارے معاملے کی کوئی خیر خبر نہیں۔ مرد کی آواز میں شدید فکر مندی تھی۔ تمہارے خیال میں تمہیں ایسا کرنے دوں گی؟ پتہ نہیں ایسا تم سوچ کیسے لیتے ہو۔ میں تمہیں کسی مصیبت کو اکیلے جھیلنے کے لیے چھوڑ کر خود چین سے بیٹھ جاؤں گی۔ نسوانی آواز میں خفگی تھی۔ تمہاری محبت سوچنے پر مجبور کرتی ہے جانم۔ دل بس یہی کہتا ہے کہ میرے ساتھ بھلے کچھ ہو جائے، لیکن تمہارے پاؤں میں کانٹا بھی نہ چبھے۔ اور میرے من کا کیا؟ پریم صرف تمہارے من میں ہے۔ تمہیں کچھ ہوا تو مجھے تکلیف نہیں ہوگی، میں سہ لوں گی سب آسانی سے، تم یہی سمجھتے ہو؟ اب کی بار آواز میں صرف خفگی ہی نہیں، آنسوں کی نمی بھی تھی۔ اچھا رونا تو بند کرو۔ تمہیں معلوم ہے کہ میں تمہاری آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتا، تو ایسی باتیں کرتے ہی کیوں؟ اچھا میری توبہ، میرے ان ماں باپ کی توبہ جنہیں میں جانتا تک نہیں۔ آئندہ کوئی ایسی بات نہیں کروں گا جس سے تمہارا دل دکھے۔ وہ اسے منانے لگا۔ میں نہیں بولتی تم سے پرے ہٹو۔ حسن ہو، ناز نہ ہو، یہ کیسے ممکن ہے؟ دلچسپی سے سب ملاحظہ کرتے سونے کا موبائل ڈارک موڈ پر ویڈیو بنا رہا تھا۔ سوچ لو پرے ہٹ گیا تو کہ تم میری دوری سہ لوگی؟ تمہیں خبر ہے نا کہ نہیں سہ سکتی، اس لیے تو جو منہ میں آئے بول دیتے ہو۔ اس نے پہلے اپنے نازک ہاتھوں سے اس کے سینے پر مکے برسائے، پھر اس کے ساتھ لپٹ گئی۔ وہی بول دو جس میں تمہاری بھلائی دکھا دیتی ہے، صفائی پیش کرنے والے انداز میں کہتے ہوئے اس نے اس کے نازک وجود کو اپنی باہوں میں سمیٹ لیا۔ جذبات کا وہ ریلا گزرا تو رادھا کچھ جھپی ہوئی سی اسے الگ ہوئی۔ اب کیوں شرما رہی ہو؟ وہ اسے چھیڑنے لگا۔ زیادہ شرارت نہ کرو ورنہ اٹھ کر اندر چلی جاؤں گی، دھمکی بھی حسن کی ادا ٹھہری۔ ممبئی سے یہاں تک جس چاندنی رات کو میرے سنگ بتانے آئی تھی اسے یوں ہی گوا دو گی؟ سوال کرنے والوں کو بھی مقابل کی ساری کمزوریوں کا علم تھا۔ خاموشی سے ان کی ویڈیو بناتی سونے کو پتہ بھی نہیں چلا کہ کب اور کیسے اس کی قلبی حالت میں تبدیل ہوتی چلی گئی۔
चांदनी रात में एक दूसरे में खोए वो दोनों मर्दोजन देखने में एक दूसरे की जिद थे। अपने हुस्न की बदौलत बेशुमार दिलों पर राज करने वाली राधा देवी इस काले कलोटे मर्द से कितनी शदीद मोहब्बत करती है ये इसकी एक एक अदा से जाहिर था। ये ऐसी मोहब्बत थी जो पहले लम्हे पर हैरान करती थी और फिर आहिस्ता आहिस्ता दिल पर असरअंदाज होने लगती थी। बस शर्त ये थी कि दिल महज खून पंप करने वाला एक उज़्व ना हो, इसमें एहसास की नरमी और खुलूस की गर्मी और कुछ अरसे से सोने के मशीनी अंदाज में काम करने वाला दिल इसी कालिब में ढलने लगा था। मेरे पास यूं जज्बातीपन दिखाने की गुंजाइश नहीं है। इसने सर को झटकते हुए खुद को दुपट्टा और पिस्टल निकालकर यकदम इन दोनों के सामने आ गई। कौन हो तुम? काले खान एक निकाबपोश को अपने सामने पाकर बेकरार सा होकर अपनी जगह से उठने लगा। बैठे रहो आशिक साहिब, ये ना हो कि हीरोगिरी दिखाने के चक्कर में जाने से चले जाओ। इसने सर्द लहजे में हुक्म दिया तो राधा ने फौरन काले खान का हाथ पकड़कर इसे वापस बेंच की तरफ खींचा। अच्छा सीन था। ऐसा खूबसूरत रोमांटिक सीन मैंने कभी किसी फिल्म में नहीं देखा। मेरे ख्याल में तुम्हारे फैंस इस सीन को तुम्हारी फिल्मों से ज़्यादा एंजॉय करेंगे। दूसरे हाथ में मौजूद मोबाइल को लहराते इसने इन्हें जताया कि वो इनके रंगीन और संगीन लम्हात को रिकॉर्ड कर चुकी है। नतीजे में दोनों ही के चेहरे उतर गए। कौन हो तुम और क्या चाहती हो? काले खान ने पहले हिम्मत करके लब कुशाई की। पहले अंदर चलो, फिर आराम से बताती हूँ। इसके पिस्टल के जोर पर दिए गए हुक्म से इनकार मुमकिन नहीं था। चुनांचे दोनों खामोशी से उठकर अंदर की समत बढ़ गए। मास कहाँ है? बड़े से लॉन्ज में पहुंचकर इसने बैठने का इशारा किया और सख्त लहजे में पूछा, कौन मास? राधा ने अपने पनखड़ी लबों पर जुबान फेरते खूबसूरत से अंदाज में खुद को अनजान जाहिर करने की कोशिश की। ओह प्लीज़, कुछ झूठ नहीं। मैं तुम्हारी और इस काले की सारी बातें सुन चुकी हूँ। कहो तो रिकॉर्डिंग भी सुना दूँ। बेजारी से कहते उसे अपना मोबाइल ऑन किया और उनकी नज़रों के सामने लहराया। इनकी धमकी पर काले खान का चेहरा मजीद तारीक पड़ गया। सूरत हाल साफ जाहिर था कि बचने की कोई सूरत नहीं है। इसने दिल में सारा हिसाब लगाया और फिर खंगार कर बोला, मास को जाने से इनकार नहीं कर रहे हैं, लेकिन सच ये है कि वो यहाँ नहीं है। यहाँ नहीं है तो फिर कहाँ है? वो इसे घूरते हुए खुदाई। मुझे नहीं मालूम, वो पिछले कई रोज से गायब है। न इसने कोई रब्ता किया है और ना ही लौट कर यहाँ वापस आया है। काले खान ने सजाई गोशगुजार की, लेकिन यहाँ नहीं है तो फिर कहाँ है? वो इसे घूरते हुए खुदाई। मुझे नहीं मालूम, वो पिछले कई रोज से गायब है। न इसने कोई रब्ता किया है और ना ही लौट कर यहाँ वापस आया है। काले खान ने सच्चाई गोशगुजार की, लेकिन वो यकीन करने के लिए तैयार न हुई और धमकी देते हुए बोली, लगता है तुम अपनी इस हसीन माशूका को इसके हुस्न से महरूम करवाने के बाद ही सच बोलोगे। राधा को हाथ न लगाना, इसके सारे मामले से कोई ताल्लुक नहीं। ये आज ही आई है और मास के मामलात के बारे में कुछ तफसील से नहीं जानती। वो इसकी धमकी पर तड़प ही उठा। चलो मान ले कि कुछ नहीं जानती, लेकिन तुम यकीनन बहुत कुछ जानते हो। तुम बताओ मुझे इसके मुतल्लिक। सोने ने तंजिया लबो लहजे में इससे कहा, जिस पर राधा ने कुछ मुल्तजियाना अंदाज में काले खान के दोनों हाथ थाम कर इन पर दबाव डाला। माज इसके पास साधु का मेहमान था और वो नहीं चाहती थी कि साधु के मेहमान को कोई नुकसान पहुंचे। मुझे बताने दो राधा, हमारे पास बताने के लिए ऐसा कुछ नहीं है जिससे माज को नुकसान पहुंचे, लेकिन न बताने की सूरत में ये हमें सख्त नुकसान पहुंचा सकती है। काले खान ने सानियत से समझाया। जिंदगी के सर्दो गर्म से आशना इस शख्स ने इस सूरत हाल में खुद को तेजी से मुजतमई कर लिया था और अब मौजूदा हालात से निपटने के लिए अपने तौर पर एक लाहे अमल तय कर लिया था। गुड, अच्छा फैसला किया है तुमने। बेहतर है कि अब मजीद देर लगाए बगैर बताना शुरू हो जाओ। सोने ने दरमियान में दखल देकर इसे हुक्म दिया। क्या जानना चाहते हो तुम इसके मुताबिक? सब कुछ, लेकिन चलो तुम्हारी आसानी के लिए बता देती हूँ कि सबसे पहले ये बताओ कि वो तुम तक कैसे पहुँचा। मैं इसके मुताबिक एक एक बात जानती हूँ और मुझे अच्छी तरह मालूम है कि इसका कम अज़ कम इस जन्म में तुम लोगों से कोई ताल्लुक नहीं रहा है। वो मदद मांगने खुद से तुम्हारे पास आ पहुँचा हो। तुम ठीक कह रही हो। हमें कुछ अर्सा पहले तक इससे बिल्कुल नहीं जानते थे, लेकिन फिर एक रोज़ साधु जी का पैगाम मिला कि राधा देवी फौरी तौर पर इनसे मिलने आए। पैगाम मिलते ही राधा सारी मुसीबत छोड़कर दहली आई और काले खान ने से बिल्कुल सच्चाई से बता दिया कि माज इन तक किस तरह पहुंचा। इस साधु पर मुझे पहले ही शक था, लेकिन इसने परों पर पानी नहीं पड़ने दिया। हद ये कि इसकी कुटे पर पहुंचकर हमारे आलात में हमें धोखा दे दिया। वो जहाँ काले खान की बताई तफसीला सुनकर हैरान हुई, वहाँ मैडम एक्स की ये बात भी याद आई कि मशरिक की पूरी साइंस के आगे कभी कभी साइंस भी फेल हो जाती है। साधु जी बड़े ज्ञानी हैं, जिसको आशीर्वाद दे दें इसका फिर कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। मैं आज जो कुछ भी हूँ इन्हीं के कारण हूँ। इसकी बड़बड़ाहट सुनकर राधा भी साख्ता बोल पड़ी। ठीक है, अब ये बताओ कि तुम यहाँ रहकर मास ने क्या कुछ किया? तुम ही लोग थे ना जो इसकी सारी कार्रवाइयों में इसकी मदद कर रहे थे।
وہ اتنی آسانی سے تسلیم نہیں کر سکتی تھی کہ ایک بہترین منصوبہ ساز تنظیم کے بہترین وسائل ایک معمولی سادھو کے آگے زیر ہو گئے تھے۔ یہاں وہ بہت زخمی اور کمزور حالت میں لائے گئے تھے۔ کئی دن تو ان کے زخم بھرنے اور کمزوری دور کرنے میں گزر گئے۔ اس کے بعد کیا کیا اس نے کیا، مجھے وہ بتاؤ۔ وہ خامخواہی تیش میں آئی۔ وہ راہ کے ہاتھوں گرفتار ہونے والے اپنے ایک دوست کے لیے پریشان تھے اور انہیں رہا کروانے کے لیے کوششوں میں لگے رہے تھے، لیکن یہ کام آسان نہیں تھا۔ نہ ہی ہمارے اتنے وسائل تھے کہ ہم ان کام میں اس کی مدد کرتے۔ وہ خود اپنے طور پر کوششیں کرتے اور ناکامی پر جھنجھلاتے رہتے تھے۔ تم یہ کہنا چاہ رہے ہو کہ راہ کی قید سے عالم شاہ اس کے ملازم کو فرار کروانے کے لیے جو منظم کارروائی کی گئی، اس سے معاذ کا کوئی تعلق نہیں ہے؟ اس کا لہجہ تیز ہو گیا۔ نہیں، میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس کارروائی سے ہمارا کوئی تعلق نہیں۔ اس کارروائی سے پہلے ہی معاذ صاحب یہاں سے چلے گئے تھے اور ابھی تک لوٹ کر نہیں آئے۔ یعنی تم لوگوں کے علاوہ کوئی اور بھی ہے جو اس کی مدد کر رہا ہے؟ یقیناً ایسا ہی ہے۔ ہم کسی معمولی کام میں تو ان کی مدد کر سکتے تھے، لیکن اتنی منظم اور مسلح کارروائی ہمارے بس میں نہیں تھی۔ وہ ایک ایسی سچائی بیان کر رہا تھا جس سے انکار ممکن نہیں تھا۔ ایک فلمی ہیروئن اپنی بے تحاشا دولت اور تعلقات کے باوجود بہرحال اتنی ہمت نہیں کر سکتی تھی کہ براہ راست راہ کے ساتھ ٹکر لے سکتی۔ اس نے تو معاذ کو پناہ دیتے وقت بھی نہیں سوچا ہوگا کہ اس کا راہ سے کوئی جھگڑا نکل سکتا ہے۔ اپنے حساب سے تو اس نے ایک مصیبت زدہ جوان کو اس کے نامعلوم دشمنوں سے بچانے کے لیے پناہ دی تھی۔ تمہیں کچھ نہ کچھ تو آئیڈیا ہوگا کون مدد کر رہا ہے؟ ہم نہیں جانتے۔ کالے خان نے نظریں جھکا لیں۔ اس نے سجل کو کہاں رکھا ہے؟ اس نے کالے خان کو اس کی غلط بیانی پر ٹوکنے کے بجائے نیا سوال کیا۔ سجل؟ اس نے اچانک سوال پر کالے خان گڑبڑا گیا۔ تو تم کہنا چاہتے ہو کہ تم سجل کو نہیں جانتے؟ اس نے طنزیہ نظروں سے کالے خان کو دیکھا۔ وہ جواب میں کچھ کہنے کے بجائے نظریں چرا گیا۔ میرے پاس ناقابل تردید ثبوت ہیں کہ اس گھر میں بیٹھ کر وہ سجل کے بارے میں معلومات حاصل کرتا رہا ہے۔ سجل کے اغوا میں اس کے ملوث ہونے کے بعد بھی مکمل شواہد موجود ہے۔ نمبر پلیٹ جاری ہونے کے باوجود اس گاڑی تک پہنچنا مشکل نہیں جسے سجل کے اغوا کے لیے استعمال کیا گیا تھا۔ ذرا سوچو کہ اگر اتنے زیادہ ثبوت میں نے راہ والوں کو فراہم کر دیے تو تم لوگوں کا کیا انجام ہوگا؟ ملک سے غداری کے الزام میں سخت سے سخت ترین سزا دی جائے گی تم لوگوں کو۔ باکس آفس پر راج کرنا اور گھر میں بیٹھ کر عشق لڑانا سب بھول جائے گا تم دونوں کو۔ اس کی باتیں ایسی تھی کہ جنہیں سن کر ان دونوں کو ہراساں ہونا لازمی تھا۔ وہ جانتے تھے کہ نازک معاملات میں ملوث ہونے کی صورت میں فلم انڈسٹری تو کیا انڈر ورلڈ کی سپورٹ بھی کام نہیں آ سکے گی۔ اچھا چلو ڈر نہیں، میں یہ سب نہیں کرتی تم لوگوں کے ساتھ۔ اتنی خوبصورت عورت کو راہ کے ڈشکرے رونٹ ڈالیں، یہ مجھے اچھا نہیں لگے گا۔ میں ایسا کرتی ہوں کہ تمہاری شہرت میں مزید اضافے کا سامان کر دیتی ہوں۔ تمہارے پرستاروں کو اپنی فیورٹ ہیروئن کے ریئر رومانس دیکھ کر بہت لطف آئے گا۔ چاندنی رات، خوبصورت لان، سنگی بینچ اور اس پر بیٹھے ایک دوسرے میں گم وجود، واہ واہ واہ، ایسا خوبصورت منظر تو کسی فلم میں مشکل سے ملے گا انہیں۔ وہ جو بولتی جا رہی تھی ان دونوں کے چہرے اترتے جا رہے تھے۔ کالے خان نے تو کبھی اس محبت کو منظر عام پر لانا ہی نہیں چاہتا تھا، جبکہ رادھا کی بھی خواہش تھی کہ جب تک وہ فلم انڈسٹری میں ہے یہ بات چھپی رہے تو اچھا ہے۔ ویسے تمہارے فینس کو تمہاری چوائس پر اچھا خاصا دکھ ہوگا۔ اپنی اتنی پیاری ہیروئن کے ساتھ یہ نظر بٹو شاید ہی کسی کو پسند آئے۔ اس نے کالے خان کی شکل و صورت پر چوٹ کی۔ آپ کو کوئی ادھیکار نہیں ہے اس طرح ان کی انسلٹ کرنے کا، یہ جیسے بھی ہے میرے لیے سارے سنسار سے بڑھ کر ہیں۔ اجلے تن کے اندر میلے من لے کر پھرنے والوں کے مقابلے میں میرے لیے یہ اجلے من والا انسان سب سے زیادہ قیمتی ہے۔ اس انسان کے لیے میں عزت، شہرت اور دولت سب کو ٹھوکر مار سکتی ہوں۔ ایک پل پہلے رادھا ویڈیو وائرل کرنے کی دھمکی سے ڈر گئی تھی، لیکن سونے کے کالے خان کے لیے حد تک امیز الفاظ اسے بالکل برداشت نہیں ہوئے اور وہ غصے پر بولنے آئی تو بولتی چلی گئی۔ کالے خان نے کوشش بھی کی کہ اسے بولنے سے روک سکے، لیکن جذبات میں وہ اس کی کوششوں کو بھی نظر انداز کر گئی۔ ادھر سونے کا یہ حال تھا کہ وہ اس کی جسارت پر تیش میں آنے کے بجائے اسے حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ یہ یقیناً محبت کی طاقت ہی تھی جس نے رادھا کو اس کے ہاتھ میں موجود بھرے ہوئے پسٹل سے بھی بے نیاز کر ڈالا تھا، اور وہ بلا خوف و خطر اسے سب کچھ سناتی چلی گئی تھی۔ اتنے جذباتی کیوں ہو رہی رادھا؟ یہ وہ تو کہہ رہی ہے جو سچ ہے۔ نہیں، یہ وہ نہیں کہہ رہی جو سچ ہے، وہ کہہ رہی ہے جو کم زلفوں کی سوچ ہے۔ اگر اس نے کبھی محبت کی ہوتی تو جانتی کہ دوسروں کی محبت کا سان گمان کیسے رکھا جاتا ہے۔ کچھ دیر پہلے کی ڈری سہمی رادھا دیوی اس وقت قہر برسا رہی تھی اور اس کی بولتی بند کر چکی تھی۔ اس کی طرف سے میں معافی مانگتا ہوں، اس سمے اپنے حواس میں نہیں ہے۔ کالے خان کو ڈر محسوس ہوا کہ غصے میں رادھا کوئی گولی نہ مار دے، اس لیے ہاتھ جوڑ کر خود معافی طلب کرنے لگا۔
میں سجل کے بارے میں جاننا چاہتی ہوں۔ یقین کرو میں اس کی یا معاذ کی دشمن نہیں ہوں، میں بس اسے ان لوگوں کے ہاتھ لگنے سے بچانا چاہتی ہوں جس کی جان کے دشمن بنے اس کے پیچھے گھوم رہے ہیں۔ اگر وہ ان میں سے کسی کے ہاتھ آ گیا تو اذیت ناک موت اس کا مقدر ٹھہرے گی۔ اس کے اپنے اندر کوئی دیوار گری تھی اور سارا تنتنا اور غصہ ریت کی عمارت کی طرح ڈھہ گیا تھا۔ کیا تم سچ کہہ رہی ہو؟ کالے خان اس کا شکست خوردہ لہجہ سن کر شکوک و شبہات کا شکار تھا۔ اگر یہ سچ نہ ہوتا تو میں اکیلے یہاں آنے کے بجائے اپنی پوری ٹیم کے ساتھ آئی ہوتی اور وہ لوگ اب تک اس گھر کی اینٹ سے اینٹ بجا چکے ہوتے۔ میں نے ان چند دنوں میں معاذ تک پہنچنے کے لیے بہت کام کیا، لیکن کسی کو بھی کسی کلیوں کی ہوا نہیں لگنے دی۔ تم لوگوں کی ایک خوش قسمتی یہ رہی کہ اس سارے قصے میں صورتکار کا کردار ادا کرنے والی دونوں عورتوں کو کچھ بتانے کے لائق نہیں رہی ہیں۔ شاہدہ ہارٹ اٹیک کے نتیجے میں اپنی جان سے چلی گئی اور ڈاکٹر فردوس سر پر لگنے والی چوٹ کی وجہ سے اب تک اپنے حواس میں نہیں آئی ہے کہ کسی کو بیان ریکارڈ کروا سکے۔ وہ ایک سانس میں اسے سب کچھ بتاتی چلی گئی۔ میں مان لیتا ہوں کہ سب سچ ہے، لیکن یہ بات تو اپنی جگہ ہے کہ ہمیں بالکل نہیں معلوم کہ معاذ صاحب کہاں ہے۔ ہمارے ان سے رابطہ بالکل ٹوٹا ہوا ہے۔ اس کا رابطہ نمبر مجھے دے دو۔ کالے خان کا جواب سن کر اس نے مطالبہ کیا۔ وہ نمبر تو مسلسل بن جا رہا ہے۔ اس مطالبے کو سن کر کالے خان بڑبڑایا، یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے، میں نے تم سے جتنا کہا ہے بس اتنا کرو۔ کالے خان کے ٹال مٹول پر اس کا لہجہ ایک بار پھر سخت ہو گیا۔ چاروں ناچار اس ہتھیار ڈالتے ہوئے معاذ کا نمبر اس کے حوالے کرنا پڑا۔ گڈ، تسلی رکھو، مجھے معاذ کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا۔ حفاظت کرنے والی ذات خدا کی ہے۔ جو رب موسیٰ کی پرورش اس کے جانی دشمن کے محل میں کروا سکتا ہے، وہ معاذ صاحب کو بھی ہر مصیبت سے بچا سکتا ہے۔ کالے خان کا جواب جھنجھنا کر رکھ دینے والا تھا۔ وہ بھی تو انہی لوگوں میں سے تھی جو کل تک معاذ کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کرنا چاہتی تھی، لیکن پھر پتہ نہیں کیسے اس کا دل بدل گیا اور اس کے اندر معاذ کو محفوظ رکھنے کی امنگ جاگ گئی۔ میں چلتی ہوں، بہتر ہوگا کہ تم لوگ میرے یہاں آنے کا ذکر کسی سے نہ کرنا۔ اس نے کھوئے کھوئے سے انداز میں رادہ اور کالے خان کے چہرے دیکھے اور وہاں سے روانہ ہونے کا اندرا دیا۔ اپنے اس کیفیت میں اس سجل کے بارے میں مزید پوچھ تاچھ کرنا ہی بھول چکی تھی۔ دوسری طرف رادہ اور کالے خان بھی حیران سے تھے کہ وہ انہیں کوئی نقصان پہنچائے بغیر اتنی آسانی سے وہاں سے جا رہی تھی۔ معزز سامعین حضرات، یہ داستان ابھی جاری ہے۔ بقیہ واقعات اگلی قسط میں دیکھتے رہیے۔ اردو داستان۔ اللہ حافظ۔